बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्लमान विधान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा जी, अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, हो सके तो इसको शेयर भी कर दीजिए। ये पाकिस्तान बचाओ पाकिस्तान बनाओ चैनल है, इस पर आपको 100% वो खबर दी जा रही है जो हो चुकी है, तो जड़ी होनी है। ठीक है जी, कोई फैब्रिकेटेड नहीं, कोई सनसनी नहीं, बिल्कुल सच्ची खबर है, तो उसको जरूर कीजिए। तुलबा सड़कों बिलावल मौलाना का यारकर। ठीक है जी, मौलाना और बिलावल साहब का यारकर। समझ जब आइन आएगी तो पता चलेगा। पीटीआई बुरी तरह ट्रैप में। ठीक है जी, आपको पता है कि अब आगे क्या होगा। अच्छा, तो हम पता है जनाब कि इतना फितना फतूर पाकिस्तान में डालने की कोशिश की जा रही है और पाकिस्तान को तरक्की से रोकने की जा रही है कि जनाब वो हर वेले ज़हन च वही होंदा है जनाब कि हुण फितना शुरू हो गया, हुण फितना शुरू हो गया, हुण साइबर फितना शुरू हो गया, हुण 9 मई फितना शुरू हो गया है, हुण गोली लगन का ड्रामा फितना शुरू हो गया। ठीक है जी, अच्छा जी, हुण जेल भरो फितना शुरू हो गया है, हुण जनाब जेल चो कड्डो फितना शुरू हो गया, हुण धरना फितना शुरू हो गया है, हुण लॉन्ग मार्च फितना शुरू हो गया है, अब जनाब पंजाब कॉलेज फितना शुरू कर दिया है। ठीक है जी, अच्छा, अब बेचारे मासूम तलबा उनको ले तो ज़ाहिर गल है एट ए टाइम जो इनियां गल्लां चल रही होंगी तो फिर यानी बंदे से गलती भी हो सकती है। तो जनाब ऐसे है कि आइनी तरामीम के हवाले से तो मैं तो बहुत पहले कह चुका हूँ कि जब फुल कोर्ट में एक फैसला था मखसूस नशिस्तों के हवाले से, तो मैंने कहा था कि फैसला जो मर्जी आए आइनी तरमीम हो कर रही है जो रियासत पाकिस्तान ने सोचा है, और जिन्होंने अगे सीटा नहीं लभनिया वो नहीं लभनिया। ठीक है जी, और अगर किसी की एक्सटेंशन होनी है या उससे प्रमोशन मिलनी है तो वो होकर रहनी है, जो मर्जी कर लो। ठीक है जी, तो इसलिए खबर में आपको दे बैठा, पूरी दुनिया या पाकिस्तान में ये वहद आदमी था जिसने आपको सबसे पहले ये खबर दी थी। और एक मेरा व्लॉग है इसी चैनल पर, आप पीछे जाएं, 2 जजों का इख्तलाफी नोट जो था उसमें मैंने आपको सारा कुछ बता दिया था, और आने वाले दिनों को इसलिए बार बार उस चीज़ को रिपीट करना, मेरा मकसद जनाब को सब्सक्राइबर बढ़ाना है या वो पैसे कमाना नहीं है। मेन मसला ये है कि देखें, बीइंग अ पाकिस्तानी हमारी जिम्मेदारी है कि हम अवाम नास को वो बात बताएं जो हैं, साथ साथ उनकी ग्रूमिंग करें, और उन्होंने सनसनी फैलाई जाती है और फतूर फैलाया जाता है कि उससे हटकर एक संजीदा सोच की तरफ लेके हैं। तो इसलिए जनाब आज जरूरत पड़ी हो तो मैंने कहा मैं ये कर दूं कि जनाब कल मौलाना साहब की मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, बिलावल साहब की सुनी है, फिर तमाम मामलात के ऊपर गौर किया, फिर जनाब राब्ते किए जितने जितने मेरे यानी राब्ते हैं, और उसके बाद सारी जब खबरें इकट्ठे की हैं फिर उसे मैंने डाला अपने विजदान के शेकर में। तो फिर जी चीज़ निकली है तो फिर जनाब है पता लगा कि जनाब इमरान खान साहब तो उन्होंने जी पार्टी बुरी तरह ट्रैप हो गई है, और रियासत पाकिस्तान जिनकी नीयत पहले भी ठीक थी और जो करना चाह रहे सन वो मामला जनाब बड़ा ईजिली तरीके से जनाब जो मेन चीज़ वो चाहते थे, ठीक है जी, वो चीज़ें उन्होंने हासिल कर ली हैं, दिखाई उन्होंने जनाब सजी भी सी खबी भी सी, तो न सजी मारी न खबी मारी, सीधा मथे की टक्कर मार दी। ठीक है जी, अब वो समझ आएगी जिस वेले पार्लीमेंट का इजलास होएगा और कुछ मामलात होंगे, और 25 तारीख के बाद जनाब सारे सिर फड़ के बैठे होंगे। सो वो सारी चीज़ें मैं वो जो दो जजों का इख्तलाफी नोट है उसमें मैंने बहुत सारे इशारे किए थे जनाब क्या कुछ होगा। तो अब ऐसे है कि क्योंकि जनाब पीटीआई किसी नज़रिए पे नहीं है, ना आइन ना कानून की समझ। अच्छा जी, बस सिर्फ एक है मुबागला राई है, झूठ है जनाब, जो टाउन टाउन यानी शुरू होया काम बस उन्होंने करी जाओ। अच्छा, झूठी खबरें फैलाई जाओ, सोशल मीडिया पे जो यूथड़े बैठे हैं उन्हें इस्तेमाल करो। वो जो यूथड़े यूट्यूबर हैं जिनके मुतालिक मैं हमेशा मामून नास और जवानों को कहता हूँ कि इनको दूर रहो, वो जनाब एक झूठा प्रोपेगेंडा करते हैं, और जो यूथापा वायरस के पेशेंट हैं वो जनाब अपने उत्ते लै लेंगे। अभी तक आप देखें खान साहब की 2014 के धरने साजिश से लेकर आज दिन जब ये मैं आपसे बात कर रहा हूँ, केड़ी गल जो कामयाब हुए, मुल्क को ना तबाह कर देता माशी सफारती तौर पे। ठीक है जी, ये कैसे लीडर हैं कि आज आप देखें कि पूरी दुनिया में से कोई मुल्क उन्होंने लैंड वास्ते तैयार नहीं। ठीक है जी, अभी 40 ममालिक के तकरीबन राउंड अबाउट लोग आए, किसी ने भी इमरान हाँ ए जरूर कहा कि इस फितने फतूर जड़ों मुकाओ, किसी ने इमरान खान साहब के मुतालिक बात नहीं की। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। पूरी दुनिया है डेफिनेटली वो एक बिजनेस का सोचती है, वो डेफिनेटली कारोबार का सोचती है, वो अवाम नास के फायदे का सोचती है, वो जो आपके सफारती ताल्लुकात होते हैं, ठीक है जी,
اچھا ان کی توجہ اس کی طرف ہوتے ہیں اور مفادات کی یہ ساری بات ہوتی ہے ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ. تو ڈیفینیٹلی ایک فتنہ فطور ہوگا تو اس کی طرف پروڈکٹیو قومیں وہ نہیں توجہ دیتی. سو سارا کچھ کر کے ویک لیا, ٹھیک ہے جی. یہ سارا کیوں ہوا ہے؟ اس کی مین ریزن ہے کہ جس ویلے تسی پڑھے لکھے نہ ہو, جس ویلے تہاڈے کوئی علم نہ ہوئے, تہانوں قانون قاعدہ اور جو ایک پولیٹیکل ایتھکس ہوتے ہیں یعنی ان کا آپ کو نہ پتہ ہو, آپ کو عوام کی نبض کا نہ پتہ ہو. اچھا عوام کی نبض سے زیادہ جو یہاں ادارے ہیں جو پچھلے 75 ایئر سے یہاں پر بہت سارے معاملات پہ یعنی ہولڈ کیے ہوئے ہیں, جب تک آپ کو ان کا اسکول آف تھاٹ نہ پتہ ہو اور آپ صرف ایک ہوا کے گھوڑے پہ پتہ نہیں ہوش چوندے کو نہیں ہوندے ہو بیٹھ کے آپ وہ جو جھوٹا نبی تھا جس نے انڈیا سے ایک دعویٰ کیا تھا, وہ ایک مجون کھاتا تھا, ٹھیک ہے جی, اور اس مجون میں وہ جو چیزیں ڈالتا تھا, جب میں نے ریسرچ کیا تو اس کا اب جو موجودہ اس کی شکل ہے وہ ایک پاؤڈر ہے جو شاید سونگا جاتا ہے کہ جلے سونگے جاتا ہے تو پھر بندہ ہوا دے گھوڑا چاہتا ہے. اچھا تو بالکل یہ وہی والی بات ہے, وہ بھی جو شخص تھا وہ خدائی کے دعوے نبوت سے لے کے نا وہ ایسے شروع ہوا مجدد سے, تو کرتے کرتے نعوذ باللہ وہ نبی اور پھر خدا کے دعوے تک پہنچ گئے. تو یہ یعنی چیز ہی ایسی, جب وہاں آپ ہواؤں میں اڑ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی, تو اس ویلے تو سارا ہرا ہرا نظر آ رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی, میں بھی کر لواں گا, بھی کر لواں گا, بھی کر لواں گا, ٹھیک ہے جی. لیکن جس لئے اکھا کھلنی ہے اور گراؤنڈ ریلیٹیز کا پتہ ہوتا تو معاملات کچھ اور ہوتے ہیں. تو جناب اب یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اور اس کی جو سیاست ہے وہ اسی ہوا کے گھوڑے کی وجہ سے, ٹھیک ہے جی, اور کچھ وہ پاکستان کے غدار جو محکموں میں بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے اس فتنے کو سپورٹ کیا ملک کی تباہی میں, اور ایون وہ جب ان لوگوں سے جان چھوٹی تو وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ فتنے کام کرتے رہے اور اب وہ شکنجے میں آئے ہوئے ہیں کافی حد تک. تو ان لوگوں کی یعنی سپورٹ کی وجہ سے, ٹھیک ہے جی, پی ٹی آئی اور ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ بری طرح ٹریپ ہوئی ہے. تو یہ جو کانسٹیٹیوشنل معاملات ہیں جناب, اس پہ بھی ریاست پاکستان اور حکومت پاکستان اور جتنی بھی مبعوث سیاسی پارٹیز ہیں انہوں نے جناب وہ سارا کچھ اچیو کر لیا ہے, ٹھیک ہے جی, کہ جڑا وہ کرنا چاہتے سن. اب آپ دیکھیں گے کہ وہ بینچ بھی بن جائے گا. جن لوگوں کو ریاست پاکستان نہیں دیکھنا چاہتی انہیں ہی آ رہا ہے, ٹھیک ہے جی, جس چیز کو سسٹین رکھنا چاہتے ہیں وہ سسٹین ہوں گے. اچھا جو معاملات یعنی ریاست پاکستان اور پارلیمنٹ نے جو چیزیں سوچیں, ٹھیک ہے جی, اس کے مطابق وہ ساری چیزیں یعنی ہونے جا رہی ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ یہ جب ترامیم ویسے ہو چکی ہیں تو ان کو میں گل دساں, اب یہ جو ٹائم گزاری ہے بس پھر یہ ہے ہی. اچھا اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو میں نے 2 ججوں کا اختلافی نوٹ تھا نا, اور اس میں میں نے کہا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ ریاست پاکستان کی کسی ریاست کے لیے بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ غیر قانونی جو فیصلہ ہے اس پہ عمل کرنا. تو اس کے ساتھ ساتھ پارلیمنٹ نے ایک بل پیش کی ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی, ٹھیک ہے جی, اور وہ جو بل پیش کی ہے تو یہ جو اور عدالتی معاملات یعنی وہ کیا ہے جس کو صدر صاحب نے منظور بھی کر لیا تھا کہ جس کے تحت وہ جو فیصلہ تھا وہ یعنی اب امپلیمنٹ کرنے کے قابل نہیں رہا, ٹھیک ہے جی. تو وہ جو ٹرمپ کارڈ ہے جو میں نے سب سے پہلے میرے خیال میں دنیا یا پاکستان میں آدمی تھا کہ اگر سارے راستے بند ہو بھی جاندے نا, مولانا صاحب ہیں کچھ اور لوگ ہیں, اگر وہ امینڈمنٹ کو نہیں کرنے آتے سپورٹ تو امینڈمنٹ تو ہو کے رہے گی, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا, ٹھیک ہے جی. اور اس میں پھر وہ جو ٹرمپ کارڈ ہوگا تو صرف ایک گھنٹہ ایک نوٹیفکیشن ہونا ہے, ٹھیک ہے جی, پارلیمنٹ کا اجلاس ہونا ہے, امینڈمنٹ ادھر پاس ہونی ہے, ٹھیک ہے جی, اور ود ان 24 آور وہ امینڈمنٹ جیڑی وہ پاس ہو جانی. اور ٹینٹ ہیں فش جناب جنہیں جڑے یوتھڑے ہیں وہ پھر انہوں نے نوکریاں بھی سوالی نشان ہوں گے, کیونکہ یہ جو آئینی عدالت ہے پوری دنیا میں یہ معاملات چلتے ہیں, صرف پاکستان میں یہ ایک یعنی ری چل پڑی ہے یا جو ایک معاملہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو یعنی آنے والے 3-4 دن ہیں اس میں جناب مولانا صاحب بھی آئی ایم شیور کہ بڑے میچور قسم کے سیاستدان ہیں, بڑے زبردست پرسنالٹی ہیں, وہ جو انہوں نے یارکر مارے ہیں, ٹھیک ہے, جو تو پورا فائدہ چکن گے. اور آپ دیکھیں گے کہ جب یہ ترامیم ہوں گی تو پھر تسی پی ٹی آئی تے انہوں نے جڑے نال جڑے بھی ہیں لونڈے لپاڑے انہوں نے تسی چیخاں ویکھو گے اور پھر سب کو سمجھ آئے گی کہ جناب مولانا صاحب تے بلاول یا ریاست پاکستان نے سجی تکائی کبھی بھی نہیں ماری, سے بھی متھے کی ٹکر ماری, ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد جناب سیاست
میری پریڈکشن کے مطابق ویسے ختم ہو چکی ہے، رہی صحیح کسر اس کے بعد پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. ابھی بہت ساری خبریں ہیں انشاءاللہ آپ کو دیں گے جی. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بچے پر، بوڑھے پر اپنا کرم کرے، فضل کرے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر دیجیے، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیجیے، ہو سکے تو انہوں شیئر بھی کر دو جناب. ٹھیک ہے، ملیں گے اگلے ویڈیو میں.